अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं शेख एजाज़ अहमद अब्दुल गनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। आज मैं कुछ ऐसी बातों पर बात करूँगा कि हर वालिदैन को अपने बच्चों के ऊपर तवज्जो देना है। मैं अक्सर बच्चों के ऊपर वीडियो बनाता हूँ क्योंकि इससे पहले भी मैंने अपने वीडियो में बताया था कि इंसान की सब में बड़ी दौलत अगर है तो औलाद और उसकी तरबियत। बच्चा जब पैदा होता है, किसी के घर में पहली औलाद होती है, किसी के घर में आखिर की औलाद होती है, वगैरह वगैरह। लेकिन जब बच्चा घर में पैदा होता है तो उसको बहुत सारे लोग, जो अगर समझो अलहदा रहते हैं तो माँ बाप बहुत मोहब्बत करते हैं, बहन भाई बहुत मोहब्बत करते हैं। अगर मिल के अगर रहते हैं तो सब लोग उसको बहुत मोहब्बत करते हैं। जब बच्चा, मैंने बच्चों की एज के 4 मरहले यानी स्टेप्स बताए हैं। 1 से 20 साल का बच्चा, इसके मैंने 4 हिस्से किए हुए हैं। उम्र के 4 हिस्से किए हुए हैं। 1 से 5 साल, 5 से 10 साल, 10 से 15 साल, 15 से 20 साल। ये जो बच्चे की तरबियत और इल्म के लिए बहुत ही अहम है। अब मैं नंबर 1 से 5 के बारे में बताऊं। जब बच्चा पैदा होता है तो 1 से 5 साल तक उसको ऐसा लगता है कि मुझे बहुत ही लोग मोहब्बत करते हैं, मेरे बगैर ये लोग नहीं रहते हैं। उसको पता ही नहीं होता कि भाई घर में बड़े हैं, माँ बाप हैं, उसको सब मोहब्बत ही मोहब्बत करते हैं। वो बहुत ही बच्चा अलग ही गुमान में होता है। फिर जैसे ही स्कूल में लोअर केजी, अपर केजी में जब जाना शुरू होता है, 3 साल के बाद, 4 साल के बाद, तो उसकी ज़िंदगी में तब्दीली आती है। जैसा ही वो छोटे बच्चों के साथ स्कूल में जाता है तो उसको एक दुनिया अलग ही लगती है। बच्चे को टीचर या उसके उस्ताद उसको बहुत प्यार मोहब्बत से उसको इल्म सिखाना शुरू करते हैं। तो थोड़ा थोड़ा उसके अंदर तब्दीली आना शुरू होती है। अलग अलग बच्चों में जाता है, अलग अलग ये होता है। तो माँ बाप भी थोड़ा उसके ऊपर, चलो भाई बच्चा बड़ा हो गया, उसके ऊपर थोड़ा मोहब्बत यानी उसके ऊपर थोड़ा केयर करना कम कर देते हैं। फिर जब 5 से 10 साल की उम्र में, अब दूसरा मरहला 5 से 10 साल, 5 से 10 साल की उम्र में जब बच्चा आता है तो उसको ग्रेड 1, 2, 3, 4 तक के हिस्से में वो जाता है। तो उसको दिन ब दिन अलग अलग उसको तजुर्बे आते जाते हैं। स्कूल में उसको अलग अलग पढ़ाई शुरू हो जाती है। तो बच्चे के ऊपर माँ बाप इत्मीनान करते हैं कि बच्चा बड़ा हो गया, स्कूल को जा रहा है। ये 1 से दूसरे मरहले की बात है, 5 से 10 साल। इसी दौर में माँ बाप को बच्चे के ऊपर खास तवज्जो देना है। इसी दौर में उसको दीन का इल्म सिखाना है। घर में उसको दीन का इल्म सिखाना है, या मदरसे में भेजना है, या उसको तरबियत देना शुरू करना है कि भाई दीन ये है, जो मज़हब को मानता है वो मज़हब की उसको मालूमात देना है, वस्ताद लगाना है। फिर जब 10 साल का मरहला पास होता है, जब तीसरे मरहले में हो जाता है 10 से 15 में, फिर ये बहुत ही अहम मरहला शुरू हो जाता है। यहाँ पर थोड़ा उसको जिस्मानी चेंजेस शुरू हो जाते हैं, वो जवानी की तरफ चला जाता है। फिर उसको, बच्चा हो या बच्ची जो भी, तो वो उसके एक तो जिस्मानी चेंजेस शुरू हो जाते हैं, साथ के बच्चे भी बड़े हो जाते हैं। अब एक जदीद ज़माना आ गया है कि भाई इंटरनेट, माँ बाप अपने काम में मसरूफ़ हो जाते हैं, बच्चा अपने दोस्तों में हो जाता है। इसमें थोड़ी सी भी अगर चूक हो गई तो बच्चा गलत रास्ते के जाने के ऊपर चांस बहुत बढ़ जाते हैं। इसलिए ये जो तीसरा मरहला है, जब तक वो 10वीं में भी आ जाता है
یہ تیسرا مرحلہ اس کے زندگی کا بہت ہی اہم ہے، لڑکی کے لیے تو خاص اور لڑکے کے لیے تو بھی خاص ہے، لیکن لڑکی کے لیے بہت خاص ہے۔ اس میں ماں باپ کو اپنے آنکھ میں تیل ڈال کر بچوں کے اوپر توجہ دینا ہے، وہ بچی کیا کر رہی ہے، کیا نہیں کر رہی، موبائل پہ ہے، انٹرنیٹ پہ ہے، لیپ ٹاپ پہ ہے، ٹی وی پہ ہے، سوشل میڈیا پہ ہے، یہ سب چیزوں کو پر اس کو ماں باپ آنکھ میں تیل ڈال کر اس کے اوپر توجہ دینا ہے۔ یہ سب چیزوں پر وہ ہے یا نہیں ہے، یہ چیز دیکھنا ہے، کیونکہ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کے اوپر بہت ہی جیسا پیسہ کمانا ہے ویسا بچوں کی تربیت اور دینی تربیت اور دنیاوی تربیت دینا ہے اسی دور میں۔ اگر اسی دور میں اگر کوئی چوک ہو گئی تو پھر زندگی بھر پچھتانا پڑتا ہے۔ پھر جب وہ 10 کلاس تیسرے سے چوتھے مرحلے میں جاتا ہے، 15 سے 20 سال، اب 15 سے 20 سال کے اندر تو پھر ایک بچے کے زندگی میں نئی دنیا آ جاتی ہے، وہ کالج جانا شروع ہو جاتا ہے، پھر نئے دوست مل جاتے ہیں، نئے لڑکیوں کے لیے سہیلیاں مل جاتی ہیں۔ اب اتنا زمانہ فاسٹ ہو گیا سوشل میڈیا کی وجہ سے، اچھی بری چیزیں ہم کو بتانے کی ضرورت نہیں، بچوں کو سب آٹومیٹک پتہ چل جاتا ہے۔ اس لیے یہ 20 سال تک کا دور، 15 سے 20 سال کا دور، یہ تو ایک میرے حساب سے ہر انسان کے زندگی میں پل صراط کا راستہ ہے، ماں باپ کی زندگی میں پل صراط کا راستہ ہے۔ بچوں کو اسی دور میں اپنے دین کی تعلیم دینا ہے تاکہ وہ اپنے زندگی میں نہ بھٹکے اور صحیح راستے پہ رہے۔ ہم دنیاوی تعلیم تو دے رہے ہیں لیکن دین کی تعلیم بہت دینا ہے، کہ اس کو نمازوں کے بارے میں بولنا ہے، قرآن کے بارے میں بولنا ہے، حدیث کے بارے میں بولنا ہے، پیغمبروں کے بارے میں بولنا ہے، اپنے تہذیب کے بارے میں بولنا ہے، اپنے تہذیب کے بارے میں بتانا ہے، اپنی مادری زبان اردو جو بھی اس کی مادری زبان ہے اس کے بارے میں بولنا ہے۔ تو یہ بہت ہی 15 سے 20 سال کا جو مرحلہ ہے، یہ ہر والدین کی زندگی میں ایک پل صراط کا راستہ ہے۔ بچہ کس سے ساتھ گھومتا ہے، کس کے ساتھ اس کی دوستی ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو، کس کے ساتھ اس کی دوستی ہے، انٹرنیٹ پہ بہت مصروف ہے یا نہیں ہے، یہ سب چیزوں پہ دیکھنا ہے تاکہ اس کی آنے والی زندگی اچھی ہو۔ اس کے جسم کے اوپر بھی توجہ دینا ہے، اس کے کھانے پر بھی توجہ دینا ہے، اس کے سونے اٹھنے بیٹھنے، جیسا انسان اپنے نوکری پیشہ اگر ہے یا بزنس پیشہ ہے تو اپنے جیسا بزنس میں اور نوکری میں توجہ دیتا ہے، ویسے ہی بچے کے اوپر اس کے کھانے سے لے کے سونے تک، کالج سے لے کے دوستوں تک، اور اس کے محلے سے لے کے گلیاں تک، کہاں وہ جاتا ہے، کہاں اٹھتا ہے، کہیں ایسی صحبت میں نہ پڑ جائے کہ اس کی زندگی تباہ اور برباد ہو جائے۔ تو ہر ماں باپ کو یہ ایک مقدس کتاب میں بھی لکھا ہے کہ اولاد انسان کی ایک بہت بڑی آزمائش ہے، اولاد ایک انسان کی بہت بڑی آزمائش ہے۔ والدین کو اپنی سب چیزیں جو بھی مصروفیات ہے وہ ہے، لیکن ان کے اوپر بہت توجہ دینا ہے تاکہ ہماری نسل، ہماری قوم محفوظ اور اپنے دین پر چلنے والی بنے اور اپنا مستقبل سنوارنے والی بنے۔ وہ بچہ وہ بچی ماں باپ کا نام روشن کرے۔ یہی جو دور ہے 5 سے لے کے 20 تک، ہر والدین کو اپنے بچوں کے اوپر آنکھ میں تیل ڈال کر ان کے اوپر تربیت کرنا ہے۔ اللہ سے تو میں دعا کرتا ہوں کہ میری کچھ باتیں والدین کو اس پر میرے حساب سے توجہ دینا ہے اور اپنی اولاد کو نیک صالح اور دیندار بنانا ہے۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ ہر والدین کو، ہر بچوں کو نیک توفیق عطا فرمائے اور دین کے راستے پر جو دونوں جہاں میں اس کی کامیاب ہو جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ میری بات پسند آئی تو آپ اسے لائک شیئر سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کریں۔ شکریہ۔